اور پنجاب کے ضمنی انتخابات پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف ریاستی ہتھکنڈوں کا استعمال پی ٹی آئی رہنما مہر شرافت علی کو آج ضمانت پر رہائی کے بعد پولیس نے پھر گرفتار کر لیا سی آئی اے پولیس نے گرفتاری کے دوران مہر شرافت علی پر تشدد بھی کیا